आदम अलैहिस्सलाम से लेकर कयामत तक पैदा होने वाले आखिरी इंसान के अंगूठे के निशान नहीं जुड़ते आपस में। बड़ी से बड़ी कंपनी भी होगी, किसी चीज के मॉडल 2 निकाल देगी, 4 निकाल देगी, कितने निकालेगी, इससे ज्यादा तो नहीं निकालेगी। लेकिन देखिए, 2 आदमियों की शक्लें आपस में नहीं मिलती। नाक भी उसी जगह पे, कान भी उसी जगह पे, आंखें भी उसी जगह पे, जुबान होंठ भी उसी जगह पे। ये दरख्तों के जो पत्ते होते हैं, 2 पत्तों को कंप्यूटर में रखो लाके, तो 2 पत्तों के रेशे आपस में नहीं मिलते। हजारों लाखों तितलियां हैं, उनके पर देखो लाके, बज़ाहिर एक जैसे लग रहे हैं, लेकिन दोनों के पर एक जैसे नहीं है। हम तो शायद पहचान नहीं सकते, लेकिन ये जो जिम्मेदार होते हैं, ये भैंसों और गायों को पहचान लेते हैं। उनकी शक्लें एक जैसी लग रही होती हैं, लेकिन उनकी भी शक्लें एक जैसी नहीं होती। मुझे बताओ, ये रब के अलावा कौन है ऐसा तख्लीक़कार? तो अगर गौर करें, तफक्कुर करें, तदब्बर करें, तो उसकी ज़ात का कभी भी इनकार नहीं हो सकता। तो अल्लाह पर ईमान लाना कि वो मुतसर्रफ़ हकीकी है, उसने पूरी कायनात को तख्लीक किया है, उसके इज़्न के बगैर कुछ नहीं हो सकता, उसके अमर के बगैर कुछ नहीं हो सकता। कायनात को उसने पैदा किया है, अमर कुन से पैदा किए है, और फिर एकदम पूरी कायनात फना भी कर देगा, फिर उसके बाद दोबारा जिंदगी देगा। अल्लाह अकबर। फिर लोगों का हिसाब होगा। उसने जन्नत को पैदा किया, उसने दोज़ख को पैदा किया। जन्नत उसकी रिज़ा का मजहर है, दोज़ख उसके कहर व गज़ब का मजहर है। मतलब क्या? जिस पे राजी होगा उसको जन्नत में भेजेगा, जिस पे नाराज होगा उसको जहन्नुम में डाल देगा। तो जन्नत की तलब करना अल्लाह की रिज़ा मांगना है, जहन्नुम से पनाह मांगना अल्लाह के कहर व गज़ब से पनाह मांगना है कि मालिक अपने कहर व गज़ब से बचाना। दोनों अल्लाह की पैदा करदा हैं और तैयार हो चुकी, ओ इद्दत बिल्कुल तैयार हो चुकी। जन्नत भी तैयार है, जहन्नुम भी तैयार है। नेकोकारों को जन्नत अता करेगा और बदकारों को जहन्नम अता करेगा। क़यामत ये हमारे बुनियादी अकीदों में से है कि जो भी हम अच्छे बुरे आमाल कर रहे हैं, क़यामत के दिन अल्लाह के हुजूर हाजिर होंगे हम, और एक एक अमल नामा अमाल में तोला जाएगा। जो हम कर रहे हैं, किरामन कातिबीन उसको नोट कर रहे हैं, लिख रहे हैं, और वो किसी से ना रिश्वत कबूल करते हैं, ना किसी की रियायत करते हैं, और ना किसी की फेवर करते हैं। जो है वो लिख लेते हैं। और जब फुस्साको फुज्जार नामा अमाल पढ़ेंगे तो उसमें हर चीज़ लिखी होगी, तो बेसाख्ता पुकार उठेंगे, माल हाज़ल किताब ला युगादिरु सगीरतन वला कबीरतन इल्ला अहसाहा। हाय, इस किताब को क्या हो गया, इसने छोटी बड़ी हर बात लिख दी। लिखा हुआ सामने आ जाएगा। ज़मीन भी गवाही देगी, अपने आज़ाए बदनियाँ गवाही भी देंगे, फरिश्ते भी गवाही देंगे, और नामा अमाल में भी लिखा होगा। आदमी की नेकियों और गुनाहों के 4 गवाह होंगे, लेकिन अगर किसी ने गुनाह के बाद तौबा की, अल्लाह 4 गवाहियां मिटा डालेगा। नामा अमाल से भी हज़फ कर दिया जाएगा, फरिश्तों की यादाश्त से भी ख़त्म हो जाएगा। जिस ज़मीन पे जुर्म किया वो ज़मीन भी भूल जाएगी, और आज़ाए बदनियाँ से भी महव कर दिया जाएगा। तो गुनाह के बाद सच्ची तौबा इंसान को ऐसे कर देती है जैसे अभी माँ के पेट से जन्म लिया हो, और उसकी रहमत का दर खुला है। तौबा का दरवाज़ा बंद होगा कुर्बे क़यामत में। क़यामत से 40 साल कबल सूरज मग़रिब में गुरूब होगा, गुरूब होने के बाद दोबारा फिर निकल आएगा, और फिर निस्फ़ुन नहार तक आएगा, और फिर दोबारा गुरूब हो जाएगा। ये ऐलान होगा इस बात का कि अब तौबा का दरवाज़ा बंद हो गया। अब कोई तौबा करे भी तो उसकी तौबा कबूल नहीं होगी। तो ये क़यामत का अकीदा, इस पर हमारा ईमान होना चाहिए। इसी तरह बरज़ख का अकीदा, इस दुनिया के अंदर से हम मरने के बाद क़यामत से पहले की ज़िंदगी, मौत और क़यामत के दरमियान की ज़िंदगी बरज़ख की ज़िंदगी है। उसमें 3 सवाल अकीदे के बारे में, मन रब्बो का, मा दीनो का, मा कुन्त तक़ूलु फ़ी हाज़ा रजुल। ये 3 सवाल हैं। जो इनमें पास हो गया वो सरखरू हो गया, जो नाकाम हुआ वो सख्त खसारे का सौदा कर बैठा। फिर कब्र के अंदर खिड़की खोल दी जाएगी, या जन्नत की या जहन्नुम की। जिसके कब्र में जन्नत की खिड़की खोली जाएगी तो वो मौज में होगा, और क़यामत उसके लिए देर नहीं होगी। लेकिन जिसकी कब्र जहन्नुम के गढ़ों में से गड़ा बन गया, उसको सख्त अज़ियत का शिकार होना पड़ेगा। फत्तकुल्लाह
اور اللہ سے ڈر جاؤ، ان اللہ خبیر بما تعملون، اور جو تم کرتے ہو تمہارا رب اس سے باخبر ہے۔ مت سمجھو کہ وہ جانتا نہیں ہے۔ ارا زبیب النملۃ السودا، کالی رات کے اندھیرے میں کالے پہاڑوں کی کوکھ میں گہرا غار ہے، اس غار میں چیونٹیوں کا سوراخ ہے، اس میں چیونٹی چلتی ہے تو اس کے ننھے اور مہین قدموں سے سینہ سنگ پر جو لکیر بنتی ہے تمہارا رب اس کو یوں دیکھتا ہے جس طرح دیوار چین کو دیکھتا ہے۔ تو وہ تمہارے دماغ کی سکرین پہ آنے والے خیالات کو نہیں دیکھتا؟ ان اللہ خبیر بما تعملون، جو تم کرتے ہو تمہارا رب اس سے باخبر ہے۔ پھر آگے ارشاد فرمایا وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ أُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ، ان لوگوں کی طرح نہ ہو جانا جنہوں نے رب کو بھلا دیا۔ کتنے لوگ ہیں جو غفلت کی زندگی گزار رہے ہیں، سویر سے شام، شام سے سویر، بس اغراض دنیا کے پیچھے بھاگے۔ مقصد حیات کیا ہے؟ دنیا پہ آئے کس لیے تھے؟ ہمیں پیدا کسی نے کیوں کیا؟ اور ہماری زندگی کا وظیفہ کیا ہے؟ مقاصد حیات کیا ہے؟ اس کی طرف توجہ نہیں ہے، تو وہ بھول گئے اپنے مقصد حیات کو۔ میلہ دیکھنے آئے تھے تو گھر کا رستہ بھول گئے۔ تو کہا وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ، ان لوگوں کی طرح نہ ہو جانا جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا۔ تو پھر کیا ہوا؟ سزا کیا ملی؟ جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا اللہ تعالیٰ نے ان کا رزق چھین لیا؟ نہیں، رزق تو بڑا فراہمہ دیا۔ اللہ نے ان کی زندگی کی سانسیں چھین لی؟ نہیں، زندگی کی ڈوری بھی لٹک رہی ہے۔ اللہ نے بینائی اچک لی؟ نظر بھی تیز ہے۔ اللہ نے ذہانت کھینچ لی؟ نہیں، ایسا بھی نہیں ہے، وہ بڑا ذہین ہے، بڑا فتین ہے، زمانے کو جو ہے وہ انگلیوں پہ نچانے کا فن جانتا ہے۔ کیا اس کی ٹانگیں کام کرنا چھوڑ گئی؟ کہا ایسا بھی نہیں ہے۔ زبان کا طوطی بند ہو گیا؟ کہا ایسا بھی نہیں ہے۔ تو پھر سزا کیا ملی جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا؟ تو کہا ان لوگوں کی طرح نہ ہو جانا جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا۔ تو جب انہوں نے بھلا دیا تو اللہ نے سزا کیا دی؟ سنو سزا کتنی ڈاڈی ہے، لیکن باریک بھی بڑی ہے۔ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ، اللہ نے انہیں ان سے بے خبر کر دیا، وہ اپنے آپ سے بے خبر ہو گئے، انہیں پتہ ہی نہ رہا کہ ہماری زندگی کے مقاصد کیا ہے۔ یہ سزا اللہ نے دی، بڑی باریک سزا ہے۔ یہ سمجھے کہ اگر اللہ ناراض ہوتا تو ہمیں اتنی دولت کیوں دیتا، اللہ ناراض ہوتا تو ہم جیت کیوں جاتے، اللہ ناراض ہوتا تو سارے نیچے ہم اوپر ہیں، یہ کیوں ہوتا؟ وہ یہ سمجھتے رہے کہ یہ اللہ کی رضا کے سبب ہیں۔ انہوں نے ڈاکے سے، چوری سے، منشیات فروشی سے مکان بنایا اور پھر اس کے اوپر لکھ دیا ھذا من فضل ربی۔ نفس نے دھوکہ لے لیا کہ شاید یہ رب کا فضل ہے، حالانکہ وہ قہر تھا رب کا، وہ غضب تھا رب کا، لیکن یہ اس کو اللہ کا فضل سمجھتے رہے۔ تو سزا کیا ملی؟ سزا نہ روزی بند ہوئی، نہ آنکھوں کی بینائی اچکی گئی، نہ شنوائی اچکی گئی، نہ ٹانگیں بے زور ہوئیں، نہ دماغ کام کرنا چھوڑا، نہ زبان کا طوطی بند ہوا۔ نقصان کیا ہوا؟ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ، کہ وہ اپنے آپ سے بے خبر ہو گئے، جو مقصد تھا اس سے بے خبر ہو گئے، اور جس کو اپنی بھی خبر نہ رہی اس کے پلے رہا کیا؟ اقبال نے کہا تھا نا، اپنے من میں ڈوب کر پاجا سراغ زندگی، میرا نہیں بنتا تو نہ بن، اپنا تو بن، اور جو اپنا بھی نہ رہا اس کے پلے رہا کیا؟ تو اللہ فرمائے یہ سزا دی ان کو، فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ، انہیں ان سے بے خبر کر دیا۔ وہ سمجھتے رہے خیر ہے، خیر ہے، یہ بھی ہے، یہ بھی ہے، یہ بھی ہے۔ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ أُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ، کہا یہ لوگ فاسق ہیں، یہ لوگ اللہ کے حکموں کو توڑنے والے ہیں، یہ نافرمان لوگ ہیں جو اپنے آپ سے بے خبر ہیں، جنہیں پتہ ہی نہیں کہ مقاصد حیات کیا ہے، تخلیق انسانیت کا مقصد کیا تھا، ہمارے پیدا کرنے کا راز کیا تھا، ہمیں کیوں اشرف المخلوقات بنایا گیا، ہمارے مقاصد حیات کیا ہیں، ہم دنیا پہ کائنات کے اوپر تمام بہائم چوپائے اور کتنے جانور بستے ہیں، ہمیں سردار کیوں بنایا گیا، جنہیں اغراض ذات سے ہی آگہی نہ ہو سکی۔ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ أُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ۔ آگے یہ زندگی بیت گئی، آگے نقشہ بیان کیا، اللہ اکبر، لا يستوی اصحاب النار واصحاب الجنہ۔ یہ دنیا تو بیت گئی، آج تو کوئی اوپر کوئی نیچے، لیکن کیا قیامت کے دن تو عملوں کے حساب سے ہی ہوگا نا۔ پھر کہا اب سن لو پھر فیصلہ کہ جنتی اور دوزخی برابر نہیں ہو سکتے۔ اصحاب الجنت هم الفائزون، جو اہل جنت ہیں وہی کامیاب اور بامراد ہیں۔ اللہ ہم میں سے ہر ایک کو جنت کا مالک اور وارث بنائے اور ہمیں فائزین میں بنائے، اور ہماری زندگی کو حقیقی اجالے اور حقیقی نور اور حقیقی رحمتوں سے مالا مال فرمائے۔ الصلاة